پھر جی معافی ادا دیا تو بخشنہار اور مہربان اس تو غفور منیا پھر سمجھے بھی آدمی ایڈی فکر والی گل نہیں اللہ تعالیٰ کا دروازہ کھلا کھٹکھٹا رہا اور بخش ہو جاؤ میں نے اتنا شیخ الاکبر کا آتا بھی بیت اللہ شریف کا ایک حصہ بین چھتیا ہے وہ بھی خانہ کعبہ مگر اس سے چھت نہیں پئی پائی بھی تو مڑ کے نہیں رہی اللہ تعالیٰ کی وہ حکمت سی عبداللہ بن زبیر رضی نے اپنی خالہ کو سنیا حضرت عائشہ صدیقہ کو پھپھی کو کیا آخیا بھی چڑھو میں یہ بنا دیں ابراہیم علیہ السلام بھی چل جنہوں اسے حتیم آنے یہ بچ داخل کیا اتنے چھت پائی مگر پھر حجاج آیا انہیں انہوں نے شہید کر کے مڑ کے کتاب تھوڑے سے چھت پاتی باقی اس طرح نصف دہرا بنیا وہ لوگ بڑھ کے نفل پڑھتے ہجر آدھے حتیم آدھے ہوں کی پتے کی گل شیخ اکبر آزاد باب باب الملوک مغلقات بادشاہ نے اپنے گھر کے دروازے بند کیے گیٹ لگے عدالت آ کے محلہ آ کے پہرے دار کھڑے ہیں بنی منتا سماجت رشوت دے کے اندر جانے باب اللہ مفتوح مگر اللہ نے اپنا دروازہ بندے نے کھلا رکھا ایک حصہ کھلا بھی نہیں نہ بن دے دربان تمہوں اندر یار خانہ کا بھائی یہ وڑ جاؤ پرنالے والی تھان یہ انج رکھ لیا بھی یہ بندے نہ سمجھ بادشاہ رب لوکے بہ گیا ایک حصہ جڑا نا وہ اپنی رئیت واسطے کھلا رکھا اعراض کی بات رکھی بھی رب کی حکمت جی انہیں بھاویں بری نہیں جتنا حجاج نے کیا مگر رب نے یہ حکمت رکھی کہ بادشاہ کے دروازے جڑے نا انہوں نے کفر لگے مگر خدا کا دروازہ رئیت لی کھلا آئے اس طرح رب نو جب بندہ پہچانتا ہے وہ رب نو پہچان سے بہ نہیں رہتا وہ آپ ہی ان کو مطالبہ کرتا تیرا رب ایسا ہے تو وہ دن یہ رویہ کیوں نہیں اختیار کرتا.